सुखदीप ने कार रोक ली। मैं सेब खाऊंगा, उसने कार का दरवाज़ा खोलते हुए कहा। रहने दो, मैं ला देता हूँ, मैंने पेशकश की। वो कतन इस हालत में ना था कि घाटी से नीचे उतरकर फिर वापस भी आ जाता। मैं बड़ी एहतियात से नीचे उतरकर बाग तक चला गया। पहाड़ के दामन में होने की वजह से यहाँ रोशनी बेहद कम थी। मैंने गौर से देखा, दरख्त फलों से लदे हुए थे, शायद अनार हैं। मैंने अंदाज़ा लगाया। एक सेब या अनार की तरफ हाथ बढ़ाया तो मेरे बिल्कुल पीछे एक हैवानी किस्म की गुर्राहट बुलंद हुई। मैंने हाथ खींच लिया। मुड़ के देखा तो सामने कैनन डॉयल के हाउंड ऑफ बास्करविल का ईरानी मॉडल खड़ा था। गधे के कद का एक वहशतनाक कुत्ता मुझे घूर रहा था। वो अपने खूनखार दांत तेज़ी से कचकचाता और उसकी नम आलू छोटी नाक सुकड़ती और फैल जाती। नीम तारीकी में उसकी आंखें मशलों की तरह रोशन थीं। वही घाटी जिसे उतरने में 5 मिनट सर्फ हुए थे, अब मैंने चंद सेकंड में फलांगी और हाँफता हुआ वापस सड़क पर पहुंच गया। यार, सेब नहीं लाए? सुखदीप ने स्टीयरिंग से सर उठाकर पूछा। काट मारो सेबों को, मैंने कार में बैठते हुए कहा। शुक्र करो जिंदा बच गया हूँ। निहायत हैबतनाक किस्म का कुत्ता था। मेरा सांस अभी तक फूला हुआ था। कुत्ता? सुखदीप ने कार स्टार्ट करते हुए कहा। यहाँ नहीं होते, भेड़िया होगा। भेड़िया? मैंने सीट से उछलते हुए कहा। यहाँ होते हैं। हाँ, दूसरे दरिंदों के अलावा भेड़िए भी होते हैं। कोहे अलबुर्ज की 1 मील लंबी सुरंग अबूर करके जब हम दूसरे सिरे पर निकले तो सूरज गरूब हो चुका था और हर तरफ तारीकी छा चुकी थी। सुरंग की पथरीली दीवारों से रिसते हुए पानी की बौछार ने हमें बिल्कुल भिगो दिया। रात की तारीकी ने गिरदोपेश के खतरों को हमारी नज़रों से ओझल कर दिया था। कार की तेज़ रोशनियाँ अंधेरे को और भी गहरा कर रही थीं। रात के 10 बजे सुखदीप ने मुझसे सुनाया कि हम मुज़ंदरान के सूबे से गुजरकर बहरे कैस्पियन के साहिल पर पहुंच गए हैं। गुप्त अंधेरे में सिर्फ लहरों का शोर इस बात की गमाज़ी कर रहा था कि समंदर करीब है। हम साहिल के साथ साथ सड़क पर चंद मील तक गए और फिर दाएं हाथ पर इज़्ज़तदा होटल की बोर्ड के साथ कार मोड़ दी। हमने वहां शब बसरी के लिए कमरा बुक करवाया और खाने के कमरे में चले गए। हॉल की फ्रांसीसी तर्ज की सफ़ेद खिड़कियों से परे कैस्पियन था। क्यों प्यारे? सुखदीप, जो अब बिल्कुल सोबर था, शरारत अमेज़ लहजे में कहने लगा। कैस्पियन का समंदर तुम्हारे सामने है, लगा दो छलांग। मेरा ख्याल था कि वो अब तक शायद भूल चुका होगा। सामने कहाँ है? तारीकी में कुछ भी तो नज़र नहीं आता, सिर्फ लहरों का शोर है, मैंने खसियाना होकर कहा। और फिर कैस्पियन तो सिरे से समंदर है ही नहीं, ये तो दुनिया की सबसे बड़ी झील कहलाती है। चलो, हिसाब बराबर हुआ, उसने खुश दिली से कहा। एक शर्त में हारा था, एक तुम हार गए। रात के खाने से पहले वेटर कैवियार ले आया, जो कैस्पियन में पाई जाने वाली सर्जन मछली का पेट चाक करके निकाला जाता है और हज़ारों रुपए फी पाउंड के हिसाब से बरामद कर दिया जाता है। यूरोप में लोग इसे फैशन के तौर पर खाते हैं। महंगी और बदमज़ा चीज़, खाना भी स्नोबरी में शामिल है। आज से कई बरस पहले मॉस्को के क्रेमलिन में एक दावत के दौरान मैं पहली मर्तबा खाने का इत्तेफाक हुआ था, लेकिन वो कैवियार इस समंदर की दूसरी तरफ रूसी किनारे पर तैयार किया गया था। मैंने चखा तो जायके में ज़र्रा बराबर फ़र्क ना था। अभी तक मछली की बू आ रही थी। एकदम सुखदीप को कुछ याद आ गया। यार, गड़बड़ हो गई है, उसने परेशान होकर कहा। मेरी तिम्मी तो रात के खाने पर मेरा इंतज़ार कर रही होगी। मैं डेस्क से तेहरान फ़ोन किए देता हूँ
تاکہ خوامخواہ فکر مند نہ ہو۔ تم بیٹھو۔ تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا تو کہنے لگا، یار اب واقعی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ میں نے اپنی تیمی کو بتایا کہ آج رات ایک پاکستانی دوست کے ہمراہ رامسر کے قریب ٹھہرنا پڑ گیا ہے۔ اب وہ بھلی لوگ مانتی ہی نہیں۔ کیا نہیں مانتی؟ بس کہتی ہے دوست وغیرہ کوئی نہیں، تم ضرور کسی لڑکی کے ساتھ ہو۔ ابھی اور اسی وقت تہران واپس آؤ، ورنہ میں چلی پٹیالے۔ پھر کیا ارادہ ہے؟ میں نے میز سے اٹھتے ہوئے کہا، جانا پڑے گا۔ تہران جانے والی سڑک بالکل سنسان پڑی تھی۔ رات کو اس سڑک پر بھاری ٹریفک کی بالکل ممانعت تھی، اور کاروں والے حضرات پرخطر پہاڑی راستے کے پیش نظر ویسے ہی ہمت نہیں کرتے جب تک میں چلی پٹیالے کی دھمکی نہ ملے۔ میں نے سکھدیپ کی طرف دیکھا، وہ نہایت مشقی سے کار چلا رہا تھا۔ تم نے مجھے کیسپین تو دکھایا ہی نہیں، صرف لہروں کا شور اور سمندر کی بو سنگھا دی، میں نے اسے چھیڑا۔ پھر کبھی صحیح میرے دوست، اس کے لہجے میں تھکاوٹ تھی۔ ازدواجی زندگی میں بھی کتنی پابندیاں ہوتی ہیں۔ یاد ہے ہم دونوں لندن کے شیفبری ایونیو پر ہاتھ میں ہاتھ ڈالے کس بے فکری سے گھوما کرتے تھے۔ لڑکیاں کہتی یہ دونوں نارمل نہیں، بھلا دو لڑکوں کا ہاتھ پکڑ کر چلنا اچھے معنی۔ یاد ہے تمہاری وہ جانس کتنا جلتی تھی اس بات پر؟ کبھی کوئی خط وغیرہ آیا؟ اب تو کبھی نہیں آیا۔ اسے اونچی سوسائٹی کی پارٹیوں، جٹ سیٹ اور سینٹ لارنٹ کے کپڑوں سے دلچسپی تھی، ہمیشہ ودت رہنے کا جنون، اور مجھے ان کھوکھلی اقتدار سے اتنی ہی نفرت۔ وہ حسین تو تھی ہی، سو اس نے ایک ادھیڑ عمر فرانسیسی سے شادی رچا لی، اور اب پیرس سے باہر ایک شاتو میں رہتی ہے۔ سارے پیرس میں مدام جینی جیسی شک پارٹیاں کوئی نہیں دیتا۔ میں ماضی کے دن لوگوں میں کھو گیا تھا۔ کوئی موڑ آتا تو کار کی روشنیاں پل بھر کے لیے سڑک سے جدا ہو کر کھائیوں کے پار چٹانوں پر پڑتی اور پھر واپس آ جاتی۔ یکدم رات کے سناٹے میں بھونکنے کی آوازیں ابھریں۔ میں نے مڑ کر کار کے پیچھے اندھیرے میں دفن ہوتی سڑک کی طرف دیکھا۔ لاتعداد روشن اور چمکتی آنکھیں ہمارا پیچھا کر رہی تھیں۔ مشعلوں کے اس جلوس سے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ کتے؟ میں نے سب کچھ جانتے ہوئے بھی سکھدیپ سے سوال کیا۔ بھیڑیے، اس نے سڑک پر سے نظریں ہٹائے بغیر جواب دیا اور ایکسکیلیٹر دبا دیا۔ مشعلیں اندھیرے میں گم ہو گئی۔ البرز کی سرنگ کے پار سڑک کے کنارے دو فربا بھالو بیٹھے تھے۔ کار کی روشنی پڑی تو تھوتنیاں اٹھا کر نیچے جنگل میں گم ہو گئے۔ کچھ اور بھی باقی ہے؟ میں نے پوچھا۔ یہ جنگل بھرے پڑے ہیں، سورج کی حرارت رات گئے تک سڑک کے تارکول میں موجود رہتی ہے، اور جانور جنگل کی خنکی سے فرار ہو کر یہاں آ بیٹھتے ہیں۔ انہی جنگلوں میں سکندر اعظم ہرکنین نسل کے شیر کا شکار کھیلا کرتا تھا۔ شیکسپیئر کے ڈرامے میتھس میں اسی شیر کی تندی اور خونخواری کا ذکر آیا ہے۔ ہم تہران کے نواں میں پہنچے تو صبح کاذب کا سماں تھا۔ ہوٹل کے دروازے کے باہر سکھدیپ نے کار کھڑی کر دی۔ اب کب ملو گے؟ اس نے میرے دونوں کندھے پکڑ کر گرم جوشی سے کہا۔ میں کل، میرا مطلب ہے آج تبریز چلا جاؤں گا۔ میری منزل اندلس ہے۔ الحمرا کے ایوانوں اور قرطبہ کی محرابوں نے مجھے ڈوری میں باندھ رکھا ہے۔ اس ڈور کے آخری سرے پر جا کر دیکھوں گا کہ اسے کون ہلا رہا ہے، پھر واپسی انہی راہوں سے ہوئی تو ضرور ملوں گا۔ ہم بغل گیر ہوئے تو سکھدیپ جذباتی ہو گیا۔ ضرور آنا، ہم پھر کیسپین چلیں گے، لیکن دن کے اجالے میں۔ میں نے اوپر کمرے میں جا کر کھڑکی سے جھانکا تو وہ ابھی تک فٹ پاتھ پر کھڑا تھا۔ میں نے ہاتھ ہلایا اور بلند آواز سے کہا، سکھدیپ۔
وہ ممتحن جس نے تمہیں 10 مرتبہ ڈرائیونگ ٹیسٹ میں فیل کیا تھا نا، وہ سسرا واقعی سکھوں کے خلاف تھا۔ تم تو بڑی اچھی کار چلاتے ہو۔ سکھدیپ نے ایک زوردار قہقہا لگایا، ایڑیاں اٹھا کر دونوں ہاتھ ہوا میں بلند کیے اور کار سٹارٹ کر کے تہران کی کہر آلود صبح میں گم ہو گیا۔